مؤمنوں کے ہیں ماں سیدہ عائشہ، مؤمنوں کے ہیں ماں سیدہ عائشہ، مشفقہ میرے باں سیدہ عائشہ، مشفقہ میرے باں سیدہ عائشہ، آپ محبوب خاتم مرسلین، آپ محبوب خاتم المرسلین، عز و عظمت نشان سیدہ عائشہ، مومنوں کے ہیں ماں سیدہ عائشہ، علم و حکمت میں دانائی میں خلق میں، علم و حکمت میں دانائی میں خلق میں، ذوف شان ذوف شان سیدہ عائشہ، ذوف شان ذوف شان سیدہ عائشہ، طیبہ آپ صدیقہ طیبہ صدیقہ طیبہ طاہرہ، ہے خدا کا پیام سیدہ عائشہ، ہے خدا کا پیام سیدہ عائشہ، آج جس میں ہے جان رحمت مکی، آج جس میں ہے جان رحمت مکی، آپ کا آشیاں سیدہ عائشہ، آپ کا آشیاں سیدہ عائشہ، آپ کا آشیاں سیدہ عائشہ، سیدہ عائشہ آجان سارے نبی، سیدہ عائشہ غم غصار نبی، سیدہ عائشہ جان سار نبی، سیدہ عائشہ غم غصار نبی، آپ کا حجرہ بنا جلوہ گاہ نبی، آپ کا حجرہ بنا جلوہ گاہ نبی، ہم پہ ہے مہربان سیدہ عائشہ،
دشمن عائشہ نعرہ تکبیر نعرہ رسال نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ حیدری مومنوں کی ہے ماں سیدہ عائشہ دشمن عائشہ دشمن مصطفیٰ دشمن مصطفیٰ دشمن مرتضیٰ دشمن عائشہ دشمن مصطفیٰ دشمن مصطفیٰ دشمن مرتضیٰ جس کی ماں وہ نہیں وہ تو مومن نہیں جس کی ماں وہ نہیں وہ تو مومن نہیں مومنوں کی ہے ماں سیدہ عائشہ جس کی ماں وہ نہیں وہ تو مومن نہیں مومنوں کی ہے ماں سیدہ عائشہ ذکر فیصل کرو آپ کا حشر میں ذکر فیصل کرو آپ کا حشر میں دے گی تم کو امام سیدہ عائشہ دے گی تم کو امام سیدہ عائشہ مومنوں کی ہے ماں سیدہ عائشہ